कराची में 9वीं और 10वीं जमात के इम्तहानात, नकल माफिया सरगर्म हो गई। पर्चा शुरू होने से पहले ही व्हाट्सएप ग्रुप्स पर फाल। ग्रुप्स में तालिब इल्मों को असल पर्चे की फरहमी की यकीन दहानी। 9वीं जमात का पहला पर्चा वक्त से पहले आउट। कंप्यूटर स्टडीज का हलशुदा पर्चा सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का इजलास आज सुबह 11 बजे बुला लिया। गंदम दरामदी स्कैंडल की तहकीकात का जायजा लिया जाएगा। मुल्क की मौशी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल और इक्तसादी राबता कमेटी के फैसलों की तौसीक की जाएगी। लाहौर में IT सिटी के लिए चीन, जनूबी कोरिया और सऊदी अरबियन कंपनी से डील फाइनल करने की हिदायत। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने CBD प्रोजेक्ट पर साल ब साल टारगेट मुकम्मल करने और पेशरफ्त की रिपोर्ट तलब कर ली। आला सतह के इजलास में पंजाब के 8 शहरों में CBD बिजनेस सेंटर्स कायम करने पर इत्तेफाक। लाहौर में कार की टक्कर से एक ही खानदान के 6 अफराद की हलाकत के मुकदमे पर समाअत आज होगी। मुलजिम अफनान को जुडिशल रिमांड खत्म होने पर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत पेश किया जाएगा। अदालत ने दीगर शरीक मुलजिमान को भी तलबी के नोटिस जारी कर रखे हैं। इसराइल की हठधर्मी बरकरार। हमास की जानिब से जंगबंदी तजावीज़ की मंजूरी के बाद रफा पर हमला कर दिया। फ़ज़ाई हमले में कई मकानात तबाह, 34 फ़लस्तीनी शहीद, दर्जनों ज़ख्मी। इसराइली वज़ीर आज़म के दफ्तर का कहना है कि हमास की तरफ से मंजूर करदा तजावीज़ इसराइल के मुतालबात पर पूरा नहीं उतरती, लेकिन इसराइली हुकूमत मुज़ाकरात के लिए वफ़द भेजेगी। हमास के सरबराह इस्माइल हानिया ने वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा कतर मोहम्मद बिन अब्दुल-रहमान को बज़रिया टेलीफोन फैसला आगाह कर दिया। रफ़ा में हमला रोकने के लिए इक़दामात की ज़रूरत पर जोर। कहा, यरग़मालियों की रिहाई और ग़ज़ा की तामीर नौ के लिए मुआहदे को कबूल कर लिया है। ग़ज़ा में हमास की जानिब से जंगबंदी की शराइत को मंजूर करने के बाद फ़लस्तीनियों का जश्न, खुशी से नारेबाजी। कतर की वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि कतर का वफ़द आज काहिरा जाएगा ताकि इसराइल हमास के दरमियान साज़ों के ज़रिए बिलवास्ता मुज़ाकरात दोबारा शुरू किए जाएँ। रफ़ा में इसराइली फ़ौज के ज़मीनी हमले की हिमायत से अमरीका का इनकार। हमास की जंगबंदी कबूल करने का जायज़ा। खित्ते में शराकत दारों से भी बातचीत का फैसला। तर्जुमान अमरीका महकमा ख़ारजा मैथ्यू मिलर ने कहा है कि ग़ज़ा में जंगबंदी के लिए कोशिशें जारी रखेंगे। इसराइल की वहशियाना पॉलिसियों के खिलाफ यहूदियों का इसराइली सड़कों पर एहतजाज। तल अवीव की सड़कों पर एक बार फिर मुजाहरा। हमास की जंगबंदी पर रजामंदी की हिमायत। यरग़मालियों की वापसी के लिए अपने वज़ीर आज़म से कदम बढ़ाने का मुतालबा। सहूनी सिक्योरिटी एहलकारों ने अपने ही शहरियों को रोकने के लिए तल अवीव में रुकावटें खड़ी कर दी। मुजाहिरीन का मुतालबा है कि इसराइल हुकूमत जंगबंदी मुआहदे से फ़ायदा उठाए, यरग़मालियों को वापस लाए। इसराइल भी हमास की तरह जंग बंदी तजावीज़ कबूल करे। तुर्की सदर उर्दवान का मुतालबा। कहा, मग़रिबी ताकतें इसराइल पर जंग बंदी मुआहदा कबूल करने के लिए दबाव डालें। लंदन के मेयर ने बरतानवी हुकूमत से फौरी जंग बंदी करवाने और इसराइल को असलहे की फराहमी रोकने का मुतालबा कर दिया। अगर इसराइल रफ़ा पर हमला करता है तो ये मज़ीद अमवात का बायस और अलमिया होगा। मुल्क में गंदम की कटाई मुकम्मल, किसान परेशान, हुकूमत से मामलात हल ना हो सके। वज़ीर आज़म ने वफाकी काबीना का इजलास आज सुबह 11 बजे बुला लिया। गंदम दरामदी स्कैंडल की तहकीकात का जायजा लिया जाएगा। कराची के भाई ने कहा कि सिंध हाउस में हमारे MPS को नहीं छोड़ा गया, तो बिलावल तेरा गवर्नर भी KP हाउस में नहीं घुसेगा। तेरा गवर्नर KP हाउस में नहीं आएगा, उसके लिए गवर्नर हाउस बना ले या सिंध हाउस में जगह दे दे उसको। ये रवैया अगर तुम समझते हो तुम इख्तियार करोगे, पूरे पाकिस्तान तुम्हारी मलकियत है, ये तुम्हारी भूल है। और फिर अगर मैंने तुम्हें ये कह दिया कि तू फिर गवर्नर हाउस आके दिखा मुझे, तेरे अपने गवर्नर के होते हुए, तो फिर मैं तुझे चैलेंज करूंगा, तू फिर आके दिखा मुझे। बिलावल भुट्टो गवर्नर KP के लिए गवर्नर हाउस बना लें या सिंध हाउस में जगह दें, पाकिस्तान तुम्हारी मिल्कियत नहीं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का चैलेंज। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि कराची के पार्टी रहनुमा को सिंध हाउस में दाखिल नहीं होने दिया गया। अब तुम्हारा गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हाउस में दाखिल नहीं होगा। मुझे उठाकर कराची ले गए थे, मजबूर किया, तो तुम्हारे बंदे उठाकर पी ला सकता हूँ। हर हरबा इख्तियार किया जा चुका, अब सिर्फ मारना रह गया है, इसके लिए भी तैयार।
سعودی سرمایہ کاروں کے وفد کے اعزاز میں وزیر اعظم کا اشاعیہ۔ پاکستان سعودی سرمایہ کاروں کا وفد بھیجنے پر ولی عہد محمد بن سلمان کا شکر گزار ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ FIFC سرمایہ کاری کے لیے اہم خدمات انجام دے رہی ہے۔ سعودی نائب وزیر سرمایہ کاری ابراہیم بن یوسف نے کہا کہ پاکستان میں سرمایہ کاری کے مواقع میں بھرپور فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ پاکستانی حکومت کے اس سلسلے میں اقدامات شاندار ہیں۔ ٹیلی کام کمپنیوں نے ٹیکس نہ دہندگان کی سمیں بند کرنے سے انکار کر دیا۔ وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی اور PTA کو لکھے گئے خط میں انکم ٹیکس جنرل آڈر پر عمل درآمد کے حوالے سے قانونی رکاوٹوں کی نشاندہی، لاکھوں سموں کی بندش کو صارفین کے قانونی حقوق سے متصادم قرار دے دیا۔ صارفین عدالتوں کا رخ کر لیں گے۔ FBI شفاف طریقے سے ٹیکس قوانین کا نفاذ کرے۔ جسٹس بابر ستار کے خلاف سوشل میڈیا مہم پر اسلام آباد ہائی کورٹ کا توہین عدالت کی کارروائی کا فیصلہ۔ جسٹس بابر ستار نے سوشل میڈیا مہم پر چیف جسٹس عامر فاروق کو خط لکھا تھا۔ خط توہین عدالت کیس میں تبدیل، آج بینچ تشکیل دیے جانے کا امکان ہے۔ سپریم کورٹ میں 6 ججز کے خط پر از خود نوٹس کیس کی سماعت آج ہوگی۔ عدالت کیس میں فریق بننے کی 11 مختلف درخواستیں سنے گی۔ تمام درخواستیں مرکزی کیس کے ساتھ سنی جائیں گی۔ سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں پر سپریم کورٹ کا تحریری حکم نامہ جاری۔ پشاور ہائی کورٹ اور الیکشن کمیشن کا فیصلہ معطل، اٹارنی جنرل اور صوبائی ایڈوکیٹ جنرلز کو نوٹسز جاری کر دیے گئے۔ حکم نامے میں سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کی حد تک فیصلے کو معطل کیا گیا ہے۔ مخصوص نشستوں کے لیے کم از کم ایک سیٹ پر جیتنا لازمی ہے۔ آئینی تشریح ہونے کے ناطے لارجر بینچ کی تشکیل کے لیے معاملہ ججز کمیٹی کو بھیجا جاتا ہے۔ کیس کی آئندہ سماعت 3 جون کو ہوگی۔ آج الحمدللہ سپریم کورٹ نے لیو گرانٹ کر دی ہے۔ الیکشن کمیشن کا آرڈر 1 مارچ 2024 کا اور پشاور ہائی کورٹ کے لارجر بینچ کا آرڈر 14 مارچ 2024 کا سپریم کورٹ نے سسپینڈ کر دی ہے۔ حکومت 2/3 اکثریت سے محروم ہو گئی۔ عدالتی فیصلہ ہمارے موقف کی تائید ہے۔ اضافی ارکان کو قانون سازی میں حصہ لینے سے روک دیا گیا ہے۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کا اعلان، کہا ہمارے کسی کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے، اس فیصلے کا مذاکرات سے کوئی تعلق نہیں۔ حکومت کا سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کے حوالے سے سپریم کورٹ کے حکم پر تحفظات کا اظہار۔ وزیر قانون اعظم نذیر کارر نے لارجر بینچ کا مطالبہ دہرا دیا، کہا پارلیمان کی قانون سازی کے اختیار کے معاملے میں امتناع کے حکم سے احتجاج برتنا چاہیے۔ حتمی فیصلے میں پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ برقرار رہے گا۔ کراچی میں 9ویں اور 10ویں جماعت کے امتحانات کا آج سے آغاز۔ ہزاروں بچے ایڈمٹ کارڈ سے محروم۔ گزشتہ روز میٹرک بورڈ آفس پر متاثرہ طلبہ اور والدین کا رش لگا رہا۔ ناظم آباد ناظم امتحانات کی خصوصی اجازت پر امتحانی فارم لیٹ فیس کے ساتھ 10 مئی تک جمع کرانے کی سہولت۔ 7 سے 11 مئی تک رہ جانے والے پرچے امتحانات کے بعد لیے جائیں گے۔ بجلی کے لٹکتے اور بے ہنگام تار کسی بھی انسان کی موت اور بڑے حادثے کا سبب بن سکتے ہیں۔ انتہائی نچلی سطح پر لگے میٹرز اور بجلی کے جھولتے تاروں سے انتظامیہ لائق۔ بھارت میں لوک سبھا انتخابات کے تیسرے مرحلے کے لیے ووٹنگ۔ 12 ریاستوں کے 94 نشستوں کے لیے ووٹر اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ نتائج کا اعلان 4 جون کو کیا جائے گا۔ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایک بار پھر توہین عدالت کے مرتکب قرار۔ نیو یارک عدالت نے جج نے ٹرمپ پر $1000 جرمانہ عائد کر دیا۔ جج نے سابق امریکی صدر کو سختی سے خبردار کیا کہ اگلی بار توہین عدالت کی تو جیل جائیں گے۔ بلدیاتی انتخابات میں بدترین شکست کے بعد برطانوی وزیر اعظم رشی سناک پر جون میں عام انتخابات کے لیے دباؤ بڑھ گیا۔ اپوزیشن جماعت لبرل ڈیموکریٹس کا وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کا اعلان۔ پارلیمنٹ میں ٹوری پارٹی کی اکثریت کی وجہ سے تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کا امکان نہیں۔ ملک بھر میں آج بھی موسم گرم اور خشک رہے گا۔ نواب شاہ اور موہنجو داڑو میں پارہ 43 ڈگری ریکارڈ۔
کراچی میں گرمی کی شدت برقرار، پارہ 34 ڈگری ہو گیا۔ پنجاب میں 12 مئی سے ہیٹ ویو کا امکان، پارہ 40 ڈگری سے اوپر جانے کی پیشگوئی۔ جام شوروں میں طوفانی بارش کے باعث بجلی کے کئی پول گر گئے اور درخت اکھڑ گئے۔ نشیبی علاقے زیرآب، ندی نالوں میں طغیانی اور مختلف حادثات میں 15 سے زائد خواتین اور بچے زخمی ہو گئے۔ قومی ٹیم کا دورہ آئرلینڈ اور انگلینڈ کے لیے براستہ دبئی روانہ، کھلاڑیوں کے حوصلے بلند، مسلسل شکستوں کے باوجود نئے دوروں اور نئی سیریز میں اس بار جیت کا عزم پھر دہرایا۔ اور پاکستان انڈر 18 جیوڈسٹا ایشین چیمپئن بن گیا۔ 5 رکنی پاکستانی کھلاڑیوں نے 200 اور 2 کانسی کے تمغے اپنے نام کیے۔ قازقستان کے 300، ازبکستان کے 130 جبکہ بھارت کے 73 کھلاڑیوں نے ایونٹ میں حصہ لیا۔